بسم اللہ الرحمن الرحیم رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کی ایک خاص دعا ہوتی ہے جس سے وہ پروردگار عالم سے سوال کرتا ہے میں نے اپنے لیے خاص دعا کو قیامت کے دن اپنی امت کی شفاعت کے لیے اٹھا رکھا ہے رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جان لو سب سے زیادہ عقل مند وہ ہے جو اپنے رب کو پہچانے اور اس کی پیروی کرے اور اس کے دشمنوں کو پہچانے اور ان کی نافرمانی کرے آخرت میں اپنے مقام کو پہچانے اور اسے آباد کرے اور اسے معلوم ہو کہ وہ جلد ہی آخرت کا سفر کرنے والا ہے لہٰذا اس کے لیے توشہ جمع کرے رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہماری دو حدیث سن کر ان سے اپنی ذات کو فائدہ پہنچائے یا کسی دوسرے شخص کو ہماری حدیث پہنچائے جن سے وہ فائدہ اٹھائے تو اس کا یہ کام 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صدقہ کا ثواب 10 گنا ہے اور قرض کا ثواب 18 گنا ہے اور برادران مومن کے ساتھ سلوک کا ثواب 20 گنا ہے اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ سلوک کا ثواب 24 گنا ہے۔